حول ولا قوة إلا بالله العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الشهداء والصديقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، خاتم النبيين، شفيع المذنبين، رحمة للعالمين، المخاطب بطه وياسين، أبي القاسم محمد. الطيبين الطاهرين، المعصومين، المظلومين، المنتجبين، الميامين، المكرمين، سيما على بقية الله في الأراضين وحجته على العالمين. اللهم أجل له الفرج، ولعنة الله على أعدائه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله عز وجل في كتابه المبين وقرآنه المتين وقرآنه المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وآل محمد. 1432 هجري کے ایام نظر کا یہ پہلا عشرہ آج کی اس مجلس کے ساتھ اختتام کو پہنچ رہا ہوں. ولایت کے عنوان پر مجھے جو گفتگو کرنا تھی، ہر سال کی طرح اس سال بھی میں اپنے عنوان کا نہ حق ادا کر سکا نہ اسے مکمل کر پایا. البتہ چونکہ میں نے اس عنوان کی آخری تقریر جو پہلے سے پلاننگ کی ذہن میں، اس کے اعتبار سے آج اس سلسلہ مجالس کی آخری تقریر یہ تھی کہ ولایت آنے کے بعد چھن بھی سکتی ہے، اور اسی لیے آج اسی حوالے سے سورہ آل عمران کی آیت کو سرنامہ کلام قرار دیا. اور یہ صرف آقا حسین کا ایک معجزہ کہ لندن کے ایسے موسم میں اتنی بڑی تعداد میں آج کی مجلس میں بھی لوگ آ گئے. جب حجت الاسلام مولانا سید ذوالقدر رضوی صاحب کو ملا، یہ فرمایا تھا کہ مولانا آج باب المراد کی یہ مجلس کو ہو اور آپ پڑھنے کے لیے آئیے گا، تو میں یہی سمجھ رہا تھا کہ میں ہوں گا، مولانا ہوں گے، ایک دو تین مومن قوم. لیکن یہ آقا حسین اگر کا ایک معجزہ ہے کہ آج زیارت کی یہ مجلس شہداء کربلا کی زیارت، شہداء کربلا کا سوئم ہے، آقا حسین کی زیارت کی مجلس ہے. جو نہیں آ سکے ان کی مجبوریاں سمجھ میں آ رہی ہیں، جو آ گئے ان کے اس آنے کے تعلق، اور یقیناً اس کا صلہ اور اجر آپ کو جس بارگاہ سے ملنا، اور جو بیوی اس وقت آپ کے لیے بال کھول کے دعائیں دے رہی ہیں اس کے سامنے وہ ساری رحمت عشق ہے جسے برداشت کر کے آپ یہاں پہ آئے ہوں. لیکن قرآن کریم کے سورہ آل عمران کی آیت جو اگر اپنے پیغام کے اعتبار سے قرآن نے کئی جگہ ہے کہ دیکھو یہ دعا کرتے رہنا کہ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، اے ہمارے رب جب ہم کو ہدایت نہیں دے. دیکھیں ایمان، ہدایت، ولایت سب کے ایمان، جو ولایت ہے وہی ایمان ہے، جو ایمان ہے وہی ولایت، جو ہدایت ہے وہی ولایت ہے، جو ولایت ہے وہی ہدایت. یہ ہو نہیں سکتا کوئی کہے میرے پاس ولایت نہیں اور میں ہدایت پر، تو یہ سب ایک ہی ایسی چیزیں ہیں. تو قرآن کریم نے مختلف انداز سے یہ پیغام دیا کہ یہ ایک خطرہ تمہارے لیے، تم جب روزانہ شکر کے سجدے کیا کرو اس بات کہ اللہ نے تمہیں ولایت جیسی عظیم نعمت عطا کی، تو ہر وقت ڈرتے بھی رہنا کہ ایسا نہ ہو تمہیں پتہ بھی نہ چلے اور شیطان تمہیں اس نعمت ولایت سے محروم کر دے. یہ خطرہ ہے جو قرآن کریم نے بتایا، جس کے پاس دولت نہیں ہوتی ہے اسے چوروں اور ڈاکوؤں کا خطرہ نہیں ہوتا. ایمان کے اور ہدایت کے، اور ہدایت کے چور اور ڈاکو اسی کے پیچھے رکھتے ہیں جس کے پاس پہلے سے دولت موجود. کچھ فقیر یا بھیک منگا، اس کی جیب کاٹ کے جیب پکڑنے والے کو کیا ملے؟ شاید بس کا ایک آدھ ٹکٹ مل جائے، چلغوزے کے دو چھلکے مل جائیں، پینٹ کا ایک آدھ کوئی دانا مل جائے، وہ تو پیچھے لگے گا ان کے،
آج وہ پیچھے لگا ہوا ہے اور ایسا بھی نہیں ہے کہ اس نے اگر اعلان بھی نہ کہا ہو کہہ بھی چکا ہے تو بس ہر وقت ڈرتے رہنا اور یہ دعا مانگتے رہنا کیا ہے ہمارے رب ہدایت ملنے کے بعد ہم دوبارہ گمراہ نہ ہونے پر اور یہ وہ پیغام ہے جو اس سے بھی زیادہ مختصر طریقے یہ تو بہت مختصر قرآن کی آیت ہے اکثر لوگوں کو زمانی آئے اس سے بھی زیادہ شوق طریقے سے ہی آئے آپ کو اتنی بار ڈیلی پڑھوائی جاتی دینا سیرا المستقیم اب یہ چوتھا لفظ سن لیجیے ایمان ہدایت ولایت صراط مستقیم سب کے ایک معنی جو صراط مستقیم ہے وہی ولایت ہے جو ولایت ہے وہی صراط مستقیم مولا کی حدیث ہے نا کہنت صراط المستقیم صراط مستقیم کہیں اور جا کے نہ ڈھونڈو خود علی صراط مستقیم ہے علی ہدایت ہے علی کی ایمان ہے علی ولایت دیکھا اور ایک معصومین کا بتایا ہوا ترجمہ ہے کہ اے خدا ہمیں صراط مستقیم پر باقی رکھ امام نے کہا کہ پہلی والی دعا سے ہمیں صراط مستقیم دیکھا یا ہدایت یہ وہ کہے گا جو ابھی صراط مستقیم پر نہیں آیا اور جب صراط مستقیم ہی پر پیدا ہوا اپنے والدین کے ایمان کی وجہ سے اور ان کی احتیاط کی وجہ سے تو وہ یہ نہیں کہے گا صراط مستقیم دکھا میں تو ہوں صراط مستقیم پر لیکن صراط مستقیم پر باقی رکھ یہ آیت دن میں کتنی بار آپ کو پڑھائی جاتی ہے واجب اور سنت نماز تو یہ مختلف پیغام ہے جس کا خلاصہ ایک جملہ کہ ولایت مل گئی جتنے بھی شکر کے سجدے کریں کم اس سے بڑی نعمت دنیا میں کوئی نہیں دولت وہ بھی اللہ کی ایک نعمت اولاد وہ بھی اللہ کی ایک نعمت ایک پرسکون ماحول پیغمبر کی حدیث ہے نعمتان مجھولتان الصحت والعافیہ دو نعمتیں اللہ نے ایسی بندوں کو دی جس کی قدر کوئی نہیں کرتا ایک صحت جب چھن جاتی ہے تو پتہ چلتا ہے کہ صحت کتنی بڑی نعمت اور ایک عافیت ہے ایک پیس ایک سکون کا ماحول جب چھن جاتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ یہ کتنی بڑی نعمت ہے پاکستان کے صاحبان ایمان سے پوچھئے گا الحمدللہ سوائے ایک آج چھوٹے واقعے کراچی پاکستان بھر میں عاشور ہے کوئی بڑا ایسا واقعہ پیش نہ آئے جو اس بات کی دلیل بنا کہ اگر ہمارے حکمران سنجیدگی سے سوچنا چاہیں تو ہر چیز پہ کنٹرول کر سکتے ہیں مجھے اس سے پہلے ہوا وہ اسی لیے ہوا کہ وہ چاہتے تھے کہ یہ ہو ارادہ ہی نہ کیا تھا انہوں نے کسی مرحلے پر صاحبان ایمان کو تحفظ دینے کا لیکن یہ تو ایک الگ موضوع بن جائے گا اس کا ایک تعلق میری آج کی تقریر سے ہے اس ایک تعلق ہمارے حکمران کا دنیا کی کسی ملک میں کیوں نہ ہو یہ سارے حکمران ایک جیسے سوائے ولی فقیہ کی حکومت کے